شاہ کو خط لکھ کے کربل بلایا اے ظالموں نے ظلم ایسا دایا بل بلایا اے ظالموں نے ظلم ایسا دایا خط لکھ کے کربل بلایا اے ظالموں نے ظلم ایسا ڈایا خط لکھ کے کربل بلایا ظالموں نے ظلم ایسا ڈایا شاہ کو خط لکھ کے کربل بلایا اے ظالموں نے ظلم ایسا ڈایا حق کی خاطر آیا حسینہ
کو خط لکھ کے کربل بلایا اے ظالموں نے ظلم اے بندے مصطفیٰ کو ہمارا سلام ہو اکبر شہید ہو گئے آنکھوں کے سامنے اکبر شہید ہو گئے آنکھوں کے سامنے ہم سکل مصطفیٰ کو ہمارا سلام ہو مہمان کربلا کو ہمارا معصوم رے گناہ کو ہمارا سلام ہو مہمان کربلا کو ہمارا سلام ہو مہمان کربلا کو ہمارا سلام ہو دل بند مصطفیٰ کو ہمارا سلام ہو تو میں اکل کڑیا پا میں چیڑیا ہاتھوں میں اچھ کڑیا باہوں میں چیڑیا سارا کابلا کو ہمارا سلام ہو مہمان کربلا کو ہمارا سلام ہو مہمان کربلا کو ہمارا سلام ہو دل بند مصطفیٰ کو یا حسین اسان دی تعالی رکھ لے امام صلی اللہ علیہ وسلم یا حسین اسی بنائیں گا نہیں کیوں حالا میں کتا دا کیا کام پر نبی ہم کی ہے ستا کا منع ہے سا جاہو جا ستا منع ہے لب سب کے واسطے دے وقت میں ہم سن جو معاف کر جا پنج وقت نماز جو چھڑ دیتا ہے یہ اساں قابل کرے ہے مصلا مت حالو تو اخر نال موئی میں چھوٹی جو نبی واسطے جو قبول کیا پڑے پڑے سب آخر جو نیاری ولی اللہ نے پاسے کما کالا لگا بس کالا نبی اللہ علیہ وسلم علیہ وسلم یا یو اللہ جی نام انو سلو علیہ وسلم تسلیمہ ربی کلو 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 کلو